اے ایمان والو، اپنے غیر کو اپنا رازدار نہ بناؤ، وہ تمہیں نقصان پہنچانے میں کوئی کمی نہیں کرتے، انہیں خوشی ہوتی ہے تم جتنی تکلیف پاؤ، ان کی عداوت ان کی زبان سے نکل پڑتی ہے، جو ان کے دلوں میں ہے وہ اس سے بھی سخت ہیں، ہم نے تمہارے لیے نشانیاں کھول کر ظاہر کر دی ہے اگر تم عقل رکھتے ہو، تم ان سے محبت رکھتے ہو مگر وہ تم سے محبت نہیں رکھتے، حالانکہ تم سب آسمانی کتابوں کو مانتے ہو، اور وہ جب تم سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، اور جب آپس میں ملتے ہیں تو تم پر غصے سے انگلیاں کاٹتے ہیں، کہو کہ تم اپنے غصے میں مر جاؤ، بے شک اللہ دلوں کی بات کو جانتا ہے۔